जी बिल्कुल, एक तरफ तो सैलाब की तबाहकारियाँ हैं और वहाँ पे वफाकी हुकूमत जो है वो हर तरह का ताउन फ़राहम कर रही है। आज यौम दिफ़ा भी है, इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं वफाकी वज़ीर कौमी सेहत सैयद मुस्तफ़ा कमाल। इनसे हम बात करते हैं। वज़ारत कौमी सेहत सैलाबज़दा इलाकों के लिए क्या क्या इक़दाम कर रही है और क्या खदशात हैं वहाँ पे? NIH में हमारा तमाम स्टेक होल्डर्स के साथ एक कम्युनिकेशन का निज़ाम बन गया और हम जो राउंड दी क्लॉक मॉनिटरिंग पे आ गए। गिलगित बल्तिस्तान, आज़ाद जम्मू कश्मीर और तमाम सूबे, चारों सूबे डेली सुबह और शाम में आपस में कनेक्ट होते हैं, एक्सचेंज करते हैं और रियल टाइम मॉनिटरिंग जो है वो उस दिन से शुरू होगी। मैंने ख़ुद भी तमाम सूबों से एक से जो है ब्रीफिंग लेकर खैबर पख्तूनख्वा में भी और गिलगित बल्तिस्तान में भी हमने दवाएं पहुंचाई हैं। अब तक की जो डिमांड थी हमने उसको पूरी की। डॉक्टर्स चाहिए थे, लेडी डॉक्टर्स चाहिए थे, वो काम हुआ। फिर जो है वो WHO हमारे साथ ऑन बोर्ड है, यूनिसेफ हमारे साथ ऑन बोर्ड है और दूसरे इदारे। सो फार कोई इमरजेंसी कहीं नहीं है, खुदा न खास्ता आउट ऑफ कंट्रोल कोई चीज़ नहीं है, लेकिन अगर कोई चीज़ आती है तो अवेयर हैं। राउंड द क्लॉक जो हमारे यहाँ मॉनिटरिंग हो रही है। जो एडवाइजरी जारी की गई है कौमी इदारा सेहत की तरफ से, किन किन अमराज के हवाले से मोहतात किया गया है, ख़बरदार किया गया है सूबों को और उन मुतासर इलाकों को? जैसे कि आपको पता है कि NIH जो हमारा इदारा है वहाँ पर तमाम एक्सपर्ट्स हैं, डॉक्टर्स हैं और WHO, यूनिसेफ और दूसरी टीमें बैठी हैं। तो जिस तरह जब सैलाब आता है और जब पानी छोड़ जाता है और जो स्टेगनेंट वाटर रह जाता है और फिर जो पानी को आलूदा कर जाता है, ये जो पानी की वजह से और गंदे पानी की वजह से और पानी के में पैदा होने वाले मच्छर और मक्खी की वजह से जो बीमारियां फैल सकती हैं, इसकी भी एहतियाती तदाबीर के लिए जो है वो काम किया जा रहा है और हमने इसके ऊपर एडवाइजरी जारी कर रखी है। 5 एडवाइजरीज हमने जो है वो जारी की हैं और सूबाई हुकूमतों को कि इन चीज़ों से एहतियाती तदाबीर जो है वो उसमें कर ली जाएँ। आलूदा पानी की वजह से पेट की बीमारी, आँखों की बीमारी, मलेरिया मच्छर के काटने से नेट प्रोवाइड किया जाए, पानी को थोड़ा सा उबाल लिया जाए। ये जो खसरा है, हमारी जो टीमें हैं वैक्सीनेशन वाली, ये ग्राउंड पर काम कर रही हैं। सूबों के पास इनफ रिसोर्सेज मौजूद हैं, हम उनको टेक्निकल सपोर्ट दे रहे हैं। हम तो अगर कोई ऐसी चीज़ रिक्वायरमेंट आएगी भी तो फिर हम उसको देख लेंगे। नेशनल डिज़ास्टर्स जो हैं वो हर साल होने हैं, हर साल। अब अगली दफ़ा 20% ज़्यादा बढ़कर ये चीज़ें होनी है। हमें एक मजबूत प्लान बनाना पड़ेगा इसके लिए। अब 7 तारीख को यह सिंध को हेड करेगा, तो अल्हम्दुलिल्लाह अभी तक जहाँ जहाँ ज़रा सी चीज़ें हुई थी, प्रोविंशियल गवर्नमेंट ने उसको अपने लेवल पे भी किया है और जो हमसे मदद हो सकती थी हमने भी की है। अद्वियात की कीमतों, असेंशियल अद्वियात की कीमतों के हवाले से समरी रिजेक्ट हुई थी, वो जो 3 पॉइंट या 2 पॉइंट कुछ % बनती है, क्या वो कीमतें बढ़ रही हैं रूटीन की? नई दवाएँ जो आने वाली है मार्केट में, उस नई दवाओं की जो है वो के ऊपर एक कमेटी बनाई है वज़ीर आज़म साहब ने मेरे आने से पहले। मैं भी उस कमेटी में शामिल हो गया हूँ, जिसको हेड करते हैं वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना। उसमें जो कॉमर्स मिनिस्टर भी शामिल हैं, उसमें मैं भी शामिल हूँ। उस कमेटी ने नई दवाओं की, जो नई दवाएँ आई हैं जिनको मार्केट में जाना है, उसको इवेलुएट करके जो है कैबिनेट तक पहुँचाया है। इसका मतलब है कि कह सकते हैं कि इस साल मामूल की जो असेंशियल अद्वियात हैं, जो इन्फ्लेशन रेट के मुताबिक फार्मूले के तहत बढ़ती हैं, वो नहीं बढ़ रही। अभी तक ऐसा कोई प्लान नहीं है गवर्नमेंट का। हर साल तो बढ़ना होता है, वो तो एक नॉर्मल रूटीन हो, तो रूटीन की बात है ना। तो उनका जो एक रूटीन में चीज़ बढ़ती है, वो रूटीन वो बढ़ना नहीं कह रहा था। जब वो हार्डशिप मांगते हैं केसेस, वो बढ़ना कहते हैं कि आप वो तो एक रूटीन की कुछ परसेंटेज है, वो अपनी रूटीन में बढ़ती हैं। मैं सबकी राय का एहतराम करता हूँ, लेकिन इसमें ऐसी कोई बात नहीं होगी या है कि जिससे जो है वो आप आपस में एक अंडरस्टैंडिंग क्रिएट ना कर सकें। डैम बिल्कुल बनने चाहिए, बहुत सारे बनने चाहिए, ज़्यादा बनने चाहिए, हर डैम बनना चाहिए। उसके अंदर जो खदशात हैं, उन खदशात को बैठकर हल करना चाहिए। खुदा के वास्ते, हम इंडिया से बात करने की बात करते हैं, हम अफ़गानिस्तान से बात करने की बात करते हैं, हम किसी कॉन्फ्लिक्ट पे किसी भी दुनिया से बैठ के बात करने की, भाई इन मसलों पे हम आपस में बात करके इसको हल नहीं कर। 70 साल हो गए हमें हल करने में। सदारती निज़ाम की बातें चल रही हैं मुल्क में, ज़रूरत पड़ने पे सदारती निज़ाम आना चाहिए। देखिए, मुझे मैं इसके ऊपर कमेंट नहीं करना चाहूँगा इस वक्त। मुझे नहीं पता कि कहाँ चल रही हैं, मेरे कानों में नहीं आई। किसी ने मुझसे बैठकर, ऑफिशियल आदमी में लोगों ने, किसी ने बैठकर मुझसे बात नहीं। तो मैं ये क़यास आराइयों के ऊपर क़यास आराई मज़ीद नहीं करना चाहता। मैं जो कहना चाहता हूँ, मुल्क में इंतज़ामी बुनियादों पर सूबे बनने चाहिए। मैं आर्मी चीफ़ और उस वक्त के आर्मी चीफ़, आज के फील्ड मार्शल 1.5 साल पहले कराची आए थे, बिज़नेस कम्युनिटी से खिताब किया था, अपना विजन बताया था और उन्होंने इस
پاکستان کے اس نظام کے اوپر بہت مربوط قسم کے اپنے خیالات کا اظہار، میں اس کی تائید کرتا ہوں، اور ان کے اس خیالات، ان کے ویژن میں پاکستان کا یہ موجودہ 4 صوبوں کا نظام ہے، یہ نان وائبل ہے، یہ وائبل ہی نہیں ہے یہ، اور صحیح بات ہے یہ نا کہ وائبل ہی نہیں ہے، اس کو ڈیوالو ہونا چاہیے۔ میں جس چیز کو اور ایڈ کرتا ہوں کہ اس کے ڈیوالو ہونے کے بعد، مزید یونٹس بننے کے بعد بھی آپ کو جو اگلی چیز کرنی ہے، وہ اگلی چیز کرنی ہے کہ آپ کو پیورلی ڈیوالو لوکل گورنمنٹ کا نظام رائج کرنا ہے، اور اس کے بعد جس طرح سے، اور اس میں تیسری بات اس میں یہ کرنی ہے، آئین میں لکھنی ہے یہ بات کہ جس طرح سے NFC ایوارڈ میں پیسے جا رہے ہیں، وہیں سے پروونشل فائنانس کمیشن کے پیسے صوبوں کو سے ڈسٹرکٹ کو بڑھ جائیں، جو ڈسٹرکٹ کا پیسہ ہے، اور یہ جو آپ نے آکٹرائے ضلع ٹیکس ختم کر کے پورے پاکستان سے OZT میں آپ نے 2.5% 1999 میں طے کیا تھا کہ ڈسٹرکٹ کو جائیں گے، اور 2006 میں آپ نے کہا تھا 1/6 آف یور GDP 1/6 آف یور GDP ول گو ڈائریکٹلی ٹو دی ڈسٹرکٹ گورنمنٹ، وہ نہیں جا رہے۔ جب یہ 7واں NFC ایوارڈ آیا، اس میں وہ جو ڈسٹرکٹ کو جانے والا پیسہ تھا پاکستان کے، اس کو ڈویزبل پول میں ڈال کے صوبے کے وزیر اعلیٰ کو دے دیا نہ، یہ غلط بات ہے۔ آپ نے ڈسٹرکٹ وزیر اعلیٰ دیتا نہیں آگے، تو جو اب اگر ڈسٹرکٹ کو پیسے اس ڈویزبل پول کے ذریعے اس سے ہٹ کر مل رہے ہوتے، تو آج کراچی کو 2024 اور 25 میں 190 ارب روپے کا شیئر بنتا ہے، ایک سال کا 190 ارب روپے کا شیئر بنتا ہے، اور آپ نے یہ پیسہ جو ہے وہ 1% بھی کراچی کو نہیں ملا۔ میں ایک مثال دے رہا ہوں، اسی طرح اور ڈسٹرکٹ کو ملا۔ تو یہ 3 4 5 چیزیں جو کہ ہم نے خراب کر رکھی ہیں اس کو، اور سیس جو کہ پورٹ سے کلیکٹ ہوتا ہے، سیس کی مد میں جو کہ ڈیولپمنٹ کا فنڈ ہے، سیس کے پیسے تو پیورلی سارے کراچی کے ہیں، کیونکہ وہ اس چیز کے پیسے ہیں کہ جو پورٹ کا ٹریفک انفراسٹرکچر کو، کسی شہر کے انفراسٹرکچر کو خراب کرتا ہے، اس کو مینٹین کرنے کے وہ پیسے اس مد میں پیسے رکھیں، تو سیدھے سٹی گورنمنٹ کے اکاؤنٹ میں آنے چاہیے۔ وہ پاکستان میں کوئی ڈسٹرکٹ ایسا نہیں ہے جہاں پر پورٹ کا ٹریفک کسی گلی کوچے کے یا شہر کے روڈوں کو خراب کراؤ، کیونکہ وہ پورٹ سے نکلتے ہیں، کراچی کے اندر آتے ہیں، اس کے بعد تو نیشنل ہائی وے پہ چلے جاتے ہیں، تو کسی شہر میں جاتے نہیں ہیں، تو سارا نیشنل ہائی وے تو فیڈرل گورنمنٹ کے پاس ہے۔ تو اگر کسی شہر کا انفراسٹرکچر خراب ہو رہا ہے اس پورٹ کے ٹریفک کی وجہ سے، تو کراچی کا، اور اس کے پیسے لیتے ہیں آپ پورٹ پر، وہ پیسے نہیں دیتے آپ۔ تو ان 4 5 چیزوں کو، موٹی موٹی چیزوں کو فکس کر دیں گے، پاکستان چل پڑے گا۔ میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ جب تک آپ کراچی کی مکمل پوٹینشیل کو آپ ٹیپ نہیں کریں گے، اکانومیکلی کھڑا نہیں کریں گے، اس کو پیسے نہیں دیں گے، اس کو ڈیوالو نہیں کریں گے پورے پاکستان کے شہروں کو، پاکستان کی اکانومک کنڈیشن ٹھیک نہیں ہو سکتی۔ اور آج یوم دفاع منایا جا رہا ہے، پاکستان نے مارکہ حق بھی کیا، کیا پیغام ہے آج کے دن کے؟ ہمیں اپنی پاک فوج سے بہت پیار ہے، ہماری فوج ہے، ہمیں ان پہ بڑا فخر ہے، اور اس کی وجہ ابھی دنیا نے دیکھ لی ہے چند ماہ پہلے، کہ جو ہمارا دشمن ہے وہ اس کی جارحیت، اس کے ارادے کسی سے ڈھکے چھپے نہیں رہے، لیکن ہماری مسلح افواج نے، ان کے ایمانی جذبے نے، قوم نے ان کے ساتھ کھڑی ہو گئی، ان کے اس اتحاد نے ایک دنیا میں لازوال قسم کی مثال قائم کی ہے کہ اتنی بڑی طاقت کو، اتنی اپنے سے زیادہ بڑی فورس کو، اپنے سے زیادہ بڑے بجٹ والے ایکوپمنٹس کے سامنے اس فوج نے، اس ایئر فورس نے، اس نیوی نے جو کارنامہ انجام دیا ہے، اس پہ ہمیں سب سے پہلے تو میں اللہ تعالیٰ کا بہت شکر گزار ہوں، لب کر لاکھ لاکھ احسان ہے، شکر ہے، اور اس کے بعد میں پاک فوج، ان کے سربراہ فیلڈ مارشل صاحب، اور ان کی تمام جو ہے وہ مسلح افواج کے تمام جوان، اور اسی طرح سے ایئر فورس اور نیوی کے تمام ہمارے جو جوان ہیں، ان کی جو قیادت، وہ ہماری دعاؤں کے بھی مستحق ہیں، ہماری شاباش کے بھی مستحق ہیں، اور ہمارا فخر ہے۔ اور انسان ہونے کے ناطے، ادارے ہونے کے ناطے، کوئی بھی اس ملک میں آئیڈیل تو نہیں ہے نا۔ اگر ہم سے کہیں کوئی غلطی انڈیویجول سے ہو جاتی ہے، یا ہم سے کوئی جو ہے وہ کوئی کوتاہی ہو جاتی ہے، آج نہیں آئندہ، گزرے ہوئے کل، ہمیں دشمن کے پروپیگنڈے میں نہیں آنا چاہیے۔ ہمیں اپنے ریاستی اداروں کو جس طرح سے ہم خدا نخواستہ کسی کے کہنے پر یا کسی طرح سے اپنے غصے میں بیشنگ شروع کر دیتے ہیں، ان کی جو ہے وہ تذلیل شروع کر دیتے ہیں، ان کو جو ہے وہ ان کو
ان کے خلاف ایک جو ہے کیمپین شروع کر دیتے ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ اس سے صرف اور صرف ہمارا اپنا نقصان ہے۔ صرف اور صرف ہمیں اپنی شکایتوں کو کہنا چاہیے، کرنا چاہیے۔ سب کی رہتی ہیں شکایتیں، رہی ہیں اور شاید آئندہ بھی ہوں گی، لیکن اس کی ایک لمٹ ہے، اس لمٹ کو، اس لائن کو ہمیں کراس نہیں کرنا چاہیے جہاں سے دشمن کو فائدہ ہو۔ میں تمام پاکستانیوں کو اس والی بات پہ میری بڑی مؤدبانہ گزارش ہے کہ کچھ ایسے ایریاز ہونے چاہیے جو کہ جہاں پہ ہمیں جو اپنی سیاست کو یا اپنے خیالات کو یا اپنی خواہشات کو کنٹرول کرنا چاہیے، اور وہاں پر جو ہے وہ ہمیں نیشنل انٹرسٹ کو سامنے رکھنا چاہیے۔ ہمیں اپنی فوج پر فخر ہے، ہمیں اپنی فوج پر ناز ہے، اور ہم چاہتے ہیں کہ یہ اور دنیا کی اپنی صلاحیتوں کو اور اجاگر کریں، اور اس ملک کا نام جو اس کو پاکستان کا نام جو اور بلند کریں۔ جی بالکل، مارکہ حق میں پاکستان کے افواج نے اور اداروں نے، دفاعی اداروں نے لازوال مثال قائم کی ہے۔ مصطفیٰ کمال نے ساتھ ہی خراج تحسین پیش کیا ہے آج کے دن کے حوالے سے، خاص طور پہ 6 ستمبر یوم دفاع کے حوالے سے پورے پاک افواج کو سلام پیش کیا ہے، خراج عقیدت اور خراج تحسین پیش کیا ہے، اور ساتھ ہی مبارکباد دی ہے پوری قوم کو آج کے دن کے حوالے سے مارکہ حق کی بھی۔